عليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث علم ہے جب قصہ آدم و ابلیس آپ پڑھتے ہیں تو اس کے اندر یہ بتایا جاتا ہے کہ جب آدم علیہ السلام کی تخلیق ہو رہی تھی اور جب اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں خواہش ظاہر کی کہ میں زمین پر اپنا ایک نائب بنانا چاہتا ہوں تو فرشتوں کا اعتراض آ گیا تھا انہوں نے کہہ دیا تھا کہ یا رب ہم موجود ہیں آپ کی پاکی تسبیح بیان کرنے کے لیے آپ ایسا کیا کر رہے ہیں کہ یہ زمین پر جائے گا فساد مچائے گا تو اللہ تبارک تعالیٰ کا جواب تھا کہ میں اس کو علم بھی دے رہا ہوں یعنی دنیا میں جتنا بھی بگاڑ جتنا بھی خون خرابہ اور جتنی بھی تباہی کی باتیں ہیں وہ سب فساد سے جڑ جاتی ہیں اور اس کا اپوزٹ لفظ علم ہے کہ میں آدم کو علم بھی عطا کر رہا ہوں کہ یہ وہاں جائے گا تو اپنے علم کی بنیاد پر فیصلہ کرے گا لہٰذا فرشتوں نے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام اشیاء کا علم دے دیا گیا تمام علم جو کہ آخری دنیا آخری زمانے تک جو ایجاد ہونی ہے ان سب کا نام آپ کو بتا دیے گئے اور یہ قاعدہ ہے کہ اسم تبھی بتایا جاتا ہے جب مسمہ موجود ہو کہ ایسے بنا نام کے آپ بنا کسی چیز کے نام نہیں رکھ سکتے تو ہم تو یہ کہیں گے کہ تمام جتنی بھی چیزیں وجود میں آنی ہیں وہ سب دکھا دی گئی کہ یہ وہ چیز ہے اور اس کا یہ نام ہے کیونکہ بنا مسمہ کے اسم نہیں رکھا جا سکتا تو تمام اسم کا اس کا علم سکھا دیا گیا تو بتایا کہ ہم نے آدم کو علم بھی دیا ہے اور دیکھیے علم دو طرح کے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی مفہوم کے مطابق العلم و علمان اور علم الابدان اور علم الدین کہ ایک تو بدن کا علم ہے اور ایک دین کا علم ہے اگر آج دنیا کے پاس یہ ظاہری علم تو موجود ہے کہ اس نے راکٹ بنا لیے اس نے ہتھیار بنا لیے اور اس نے ہوائی جہاز بنا لیے اور نہ جانے کون کون سی چیزیں بنا لی لیکن یہ سارا علم یک چشمی علم ہے یہ اندھا علم ہے یہ کاڑا علم ہے جب تک اس کے اندر علم وحی یعنی دین اسلام کی تعلیمات کا امتزاج نہیں ہو یہ علم کارآمد اور کارگر نہیں ہو سکتا یہی وجہ ہے کہ آج میں تو مبارکباد دیا کرتا ہوں حضرت مولانا عامر صدیقی ندوی صاحب کو کہ آپ عصری تعلیم کو بھی لے کر چل رہے ہیں ہمارے یہاں سے جو بچی نکلے گی یا جو بچہ نکلے گا وہ جہاں علم دین میں بھی ماہر ہوگا انشاءاللہ وہ دنیاوی علم میں بھی کسی سے پیچھے نہیں رہے گا یہ ہمارا عزم ہے اور یہ عزم تبھی پورا ہوتا ہے جب آپ لوگ اپنے آپ کو ڈیووٹ کر دیں آپ لوگ اپنے آپ کو بچھا دیں آپ لوگ اپنے آپ کو کہیں کہ انا من المسلمین ہم سب سے پہلے فرما برداروں میں ہیں ہم سب سے پہلے سرنڈر کر دینے والوں میں ہیں لہٰذا یہ پوری ایک ٹیم جو یہاں موجود ہے یہ مستقبل کے اندر ایک نئے خاندان کو پیدا کرے گی اور آپ جانتے ہیں ایک صالح مرد اور ایک صالح عورت کا نکاح جب ہوتا ہے تو ایک صالح خاندان کا آغاز ہو جاتا ہے یہ تمام بچیاں اپنے اپنے